कहना चाहता है, लेकिन उसमें काट होती है। और आपको पता है सोसाइटी का ये एक रवैया रहा है कि लोग काट को पसंद नहीं करते। बहरहाल क्योंकि बड़ा आदमी है, बड़े आदमी के बारे में कोई भी छोटी बात नहीं कहनी चाहिए। मैं सिर्फ परवरदिगार आलम से दुआ करता हूँ कि परवरदिगार इन्हें तदब्बर अता करे मजीद और तकब्बुर से बचाए। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। परवेज कलीम साहब प्लीज यहाँ। परवेज साहब थोड़ा सा इस तरह रास्ता बना दें। असल में स्टेज पे माशाल्लाह हमारे इतने लोग हैं और सामने भी इतने लोग बैठे हैं कि उनको हम स्टेज पे बुला सकते हैं। परवेज कलीम साहब यहाँ तशरीफ ले आइए प्लीज प्लीज प्लीज। नेक्स्ट जो मुकर्रर हैं उनका नाम लेने से पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि परवेज कलीम साहब आपने मैं तो एक खौफज़दा रहता था जनाब खलील रहमान कमर साहब से, आपने मुझे मज़ीद डरा दिया है। और आज ये पहला प्रोग्राम है मेरा। मैं कराची में और लाहौर में, आप सब जानते हैं कि मैं प्रोग्राम होस्ट करता ज़रूर हूँ, लेकिन मैं बहुत खौफज़दा और इस प्रोग्राम के हवाले से बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद था, क्योंकि उनकी नाराज़गी मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। तो मैं मुल्तमिस हूँ पाकिस्तान टेलीविज़न और फिल्म का एक बहुत बड़ा नाम जनाब खलील रहमान कमर साहब के बहुत देरीना दोस्त हैं, बहुत करीबी दोस्त हैं, और खुसूसी तौर पे वो तशरीफ़ लाए हैं। और सबसे पहले वो तशरीफ़ लाए, मैं कहता हूँ फैयाज खान साहब, और वो सबसे पहले तशरीफ़ लाए थे। तो मैं मुल्तमिस हूँ जनाब खालिद भट्ट साहब से कि वो आएँ और खलील रहमान कमर साहब के हवाले से बात करें। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने मोहताजों को अंधाताओं के पास बिठा दिया, एक्टरों को वहां रखा करे कि उससे बड़ा मोहताज पूरी इंडस्ट्री में कोई नहीं होता। ये हंसने की बात नहीं सर। वो आता है तो ड्रेस मास्टर से मांगता है यार मेरे कपड़े दे दे, उसके बाद जाता है यार मेरा मेकअप कर दे, उसके बाद चीफ असिस्टेंट के पास जाता है कि यार मुझे सीन दे दे, उसके बाद राइटर के पास था जनाब इसको कैसे बोलना है, उसके बाद कैमरामैन से कहता है सर मैं कितनी लाइट लेनी है। तो उससे बड़ा मोहताज कौन सा है? तो इतने बड़े बड़े तकलीफकारों में और इतने बड़े बड़े अन्नदाताओं में एक्टरों को नहीं बिठाना चाहिए। हम सामने भी बैठ जाए तो हमारी बहुत इज्जत है। 2016 में परेडो परफॉर्मेंस मिला था, आज एक बार फिर मिल गया है। मैं अचानक नहीं आया, तैयारी से आया ताकि वक्त जाया ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुके तो चांद, चले तो हवाओं जैसा है, वो शख्स धूप में देखो तो छांव जैसा है। आप समझ रहे हैं कि शायद मैं खलील रहमान कमर साहब की तारीफ कर रहा हूं? बिल्कुल नहीं। वो चांद हो सकते हैं, हवाओं जैसे हो सकते हैं, लेकिन धूप में तो क्या, छांव में भी उससे सेक निकलता है। फिलहाल पंजाबी का हॉल है, पंजाबी ऑडिटोरियम के हवाले से सेक का लफ्ज आर्यतन लिया है, और पहले से चूंकि लिखा हुआ, इसलिए कराची वालों के दोस्तों के लिए सेक दरअसल वो होता है कि जब तंदूर की आग बंद कर दी जाती तो उसकी दीवारों से जो तपिश आती है उसे हम सेक कहते हैं। और उस सेक में लगाए हुए कुलचे, ताफ्तान, रोगनी नान और रोटी अपनी याकूती रंगत, अपनी खस्तगी और मुतनासिब बेकिंग की वजह से अपनी मिसाल आप देते हैं। और यही सबब है कि खलील साहब को दूसरे राइटरों और तख्लीककारों से मुमय्यज करता है। लेकिन सेक, तपिश, हरारत दरअसल एनर्जी यानी तवानाई के इस्तारे हैं। और खलील साहब जो कि इस तवानाई, जिसका पूरे का पूरा जिस्म, पूरा जहन इस तवानाई से भरा हुआ है, सो उसके अंदर से वही हरारत ही निकलनी है। खलील रहमान कमर साहब की शायरी के बारे में तो आफ्ताब अकबर साहब बताएंगे, वो गौहर शानी फरमाएंगे, क्योंकि मैं इतना लायक कभी हो ही नहीं सका जितने ये दोनों असहाब हैं।
میری اپنی زندگی کا تجربہ ہے. لیکن ان کے ڈراموں کے بارے میں کوئی کیا احاطہ نہیں کر سکتا. میں تو ان کے لکھے ہوئے مکالمے سیٹ پر یاد کر کے اگلے سین سے پہلے بھلا دیتا ہوں. اگر یاد رکھنا شروع کر دیتا تو حدت سے میرا سینہ پھٹ چکا ہوتا, اور اگر یاد رکھنا شروع تو میرا سینہ پھٹ چکا. میں ان کے لکھے ہوئے کو آیات کی طرح یاد کرتا ہوں اور سانسوں کی طرح فضاؤں میں چھوڑ دیتا ہوں. جیسے جو سانس ہم چھوڑ دیتے ہیں واپس نہیں آتی, میں دوبارہ ان کے, کیونکہ مجھے ہر دفعہ نیا مکالمہ ملتا ہے, نئی سچویشن ملتی ہے. گڈ بائی ریشما ایک سنگل پلے تھا جو خلیل صاحب کا میں نے پہلے کیا, اور اس کے بعد یہ بوٹا فرام توبہ ٹیسنگ اور آکاف کنگنا تک, جس میں بیچ میں بے شمار سیریلز آئے. لو لائف لاہور بھی آیا جس نے میری زندگی تک تبدیل کر کے رکھ دی. میں مر گئی شوکت علی بھی آیا, جس لال عشق بھی آیا, بہت کچھ آیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں نے ایک بھی لائن آج تک یاد رکھی ہو تو جو مرضی مجھے سزا دیجیے, کیونکہ مجھے ہر وقت ان کے نئے سے نئے کی تلاش رہتی ہے. اور آپ دیکھیے 22 سالوں میں کتنا کچھ نیا دیا ہوگا کہ میں کسی پرانی چیز کو یاد نہیں رکھ سکا. ایک بار شامل خان صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ آپ خلیل صاحب کے لکھے ہوئے اتنے لمبے ڈائلاگ, 1.5 صفحے کا ڈائلاگ کیسے یاد کر لیتے ہیں؟ تو میں نے انہیں جواب دیا کہ میں اس کی ایک طرز یا دھن بنا لیتا ہوں. بلیو می, جہاں مس ہوتا ہے میں سمجھتا ہوں کوئی لائن رہ گئی ہے. یہ کبھی بھی بغیر میں اس کی ایک طرز یا دھن بار بار دہراتا ہوں. جہاں میری طرز ٹوٹ رہی ہے میں سمجھ جاتا ہوں کہ کوئی لفظ میں مس کر رہا ہوں. فکرہ نہیں, ایک لفظ بھی مس ہو تو میری ساری کی ساری طرز اور دھن جو ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے. اور یہ ثبوت ہے کہ خلیل صاحب کا لکھا ہوا ردھم, لے, سر اور تال سے مزین ہوتا ہے. 2-3 سچ تھے جو میں نے اور راشد محمود صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ گھر بیٹھ کے کریں گے, آپ کے لیے نہیں. ایک تو یہ ہے کہ میرا تعلق فلم لائن سے ہے. فلم لائن جتنے سیریل کٹے تھا, سید نور صاحب, ایس سلیمان صاحب کے پاس اسسٹنٹ تھے, میں ایس زیدی صاحب کے پاس. میں 23 ستمبر 1970 کو اسسٹنٹ ہوا. 51 برس ہو گئے. میرے خون کی ایک ورید میں فلم انڈسٹری شامل ہے. ٹی وی میں بات ہوتی ہے. تو ہمارے ہاں تو کہانی پہ بیٹھنا کہا جاتا تھا کہ جب کوئی بہت متمول پروڈیوسر ہے تو وہ سوات یا ایبٹ آباد یا مری لے جاتے تھے رائٹر کو, وہ وہاں لکھتے تھے. گانے بھی وہاں لکھے جاتے تھے, جیسے دوستی کے گانے ایبٹ آباد میں بنے سارے. جو ذرا یہاں بہت بزی ہوتے تھے, حزی قادری صاحب, ناصر ادیب صاحب, ان کو یہاں ہوٹل میں کمرہ لے کے دیا جاتا تھا تاکہ وہ 2-3 گھنٹے یہاں کام کریں, پھر اس کا کام کریں, پھر اس کا, بہت بزی ہوتے تھے. تو ہمیں تو یہی پتا تھا کہ ایک خاموشی, ایک گونا بے خودی مجھے دن رات چاہیے. ہمارا رائٹر, ہمارا شاعر, ہمارا میوزک ڈائریکٹر خاموشی, سکون, اطمینان چاہتا ہے کہ دور کھڑکی سے صرف سفید بادل نظر آ رہے ہوں, پہاڑ نظر آ رہے ہوں, خاموشی ہو, انسان اپنے آپ کو سانس لیتا ہو, اپنا سن سکتا ہو. تو ایسی دراڑ میں ایک دن ایک ایکٹر کو کوئی پرابلم ہو گئی, وہ نہیں آیا تو خلیل صاحب آئے گئے, شوٹنگ کر رہا ہے جی, وہ فلانا نہیں آیا. اچھا شہن چینج کر دے کاغذ, اور کاغذ دیا. تو میں چونکہ فلم لائن کا آدمی تھا, فلور نمبر 3 جہاں سے میں نے اسسٹنٹی کا آغاز کیا, میں نے سب کو میں نے کہا چپ خاموش. نگہت آپ ابھی شامل بھی, ہم سب خاموش ہو گئے. دو ایک منٹ یہ چپ کیوں کر گئے یار, تسی سین لکھ دے. اور نہیں اپنی گلا گلا کرو, تھی گلا کرو گے تو میں سین آئے گا. یہ وہ روایتی رائٹر نہیں ہے جو خاموشی کے لیے ایکٹا بات جاتے ہیں. اس سیٹ میں کھڑے ہو گئے, نارگلی بازار سے لگتے سین لکھتے لگا, ٹیلی فون دیتے. اس نے یہ کام روک لگا. جب یہ عشق فرماتے ہیں تو سین ٹیلی فون پہ لکھواتے ہیں کیونکہ وہ اس کے گھر ہوتے ہیں. گھر میں سارا دن صبح 10-11 بجے سے لے کے سارا دن ساری رات یہ ٹیلی فون سن رہے ہیں, لطیفے سن رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, اور ٹھیک 4 بجے صبح یا پھر میں ذرا ایک ایپیسوڈ لکھ لوں, اور پھر یہ قلم اٹھاتے ہیں
اور ہم اسی طرح ہی باتیں کرتے رہتے، دلاور ملک صاحب میں یا اور بھی دوست جو بھی اسسٹنٹ وغیرہ، اور یہ لکھنا شروع کرتے ہیں کیونکہ دائیں ہاتھ سے لکھنا شروع کرتے ہیں، اس لیے نہیں کہ سجیو جو ہے، اس لیے کہ بایاں ہاتھ ان کا سگریٹ تھامے ہوئے ہوتا ہے، اب بھی دیکھیے سگریٹ پکڑا ہوا ہوگا، تو بائیں ہاتھ میں انہوں نے سگریٹ، مسلسل سگریٹ تھاما ہوتا ہے اور مسلسل لکھتے رہتے ہیں. اور اللہ سچا جانتا ہے کہ پورا ایپیسوڈ لکھ دیتے ہیں اور اس میں کبھی کبھار کہیں کٹنگ یا کٹ میں نے نہیں دیکھا. یہ 4 بجے نور پیر کا وقت کہلاتا ہے، دراصل پہلوانوں اور ولیوں کا وقت ہے. تو ہو سکتا ہے یہ پہلوان ہے یا ولی ہے، تسی آپ ہی نہ بتاؤ.